سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ یا خواجہ علاؤالدین توہی از گنج شکرائین توہی صابر بخدا دردین توہی احمد مدد صابر مدد احمد مدد صابر مدد مولا حضور آپ کی بارگاہ میں حضور صابر پاک جن جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا اور جس جس مقاصد کے لیے حضور آپ کی بارگاہ میں سب کے سلام سب کے نذرانے سب کے عقیدت پیش مولا سب کی حاضری کو دعاؤں کو التجاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول مقبول فرمائیے حضور سب پر اپنا کرم فرمائیے سب پر اپنا رحم فرمائیے حضور جتنے بھی آپ کے نام لیوا ہیں آپ سے محبت رکھنے والے ہیں ان کی محبتوں کو قبول مقبول فرمائیے جن کے گھروں میں مولا جوان لڑکے لڑکیاں ہیں غیب سے نبھنے والے رشتے عطا فرمائیے جو لوگ پریشان حال ہیں قرض میں ڈوبے ہوئے مولا سب کی قرض کے ادائیگی کے اسباب مہیا عطا فرمائیے غیب سے ان کی مدد فرمائیے مولا حضور سرکار صابر پاک اپنی چادر کا سایہ نصیب فرمائیے حضور صابر پاک سب پر کرم فرمائیے رحم فرمائیے اپنے غلاموں کی لاز رکھ لیجئے بے شک آپ ناز اٹھانے والے ہیں حضور سرکار صابر پاک آپ کے نام لیوا ہیں آپ سے محبت رکھتے ہیں حضور یہ آپ کے غلام مولا جن جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا سب کے سلام آپ کی بارگاہ میں پیش ہے قبول فرمائیے سب پر رحم اور کرم فرما دیجئے سب کو اپنے قدموں میں طلب فرمائیے جتنے بھی آپ کے عاشق آپ سے محبت رکھنے والے آپ کی بارگاہ میں آنے چاہتے ہیں مولا سب کو حضور صابر پاک اپنے قدموں میں جلد سے جلد طرف فرمائیے اور اپنے فیضان سے سب کو مالا مال فرمائیے بے شک ممبئی شیر نبوت ہم ولایت حیدری آفتاب چشتیہ مخدوم صابر کلیری الہی تابوت خورشید ماہی چراغ چشتیہ را روشنائی الہی تابوت خورشید و اختر روشن رہے صدا چراغ چشتیہ کلیر مولا سب پر کرم فرمائیے رحم فرمائیے سب کی دعاؤں کو التجاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول مقبول فرمائیے زور کرم فرمائیے سب پر رحم فرمائیے